جہاں دنیا بھر میں کورونا وائرس جیسی وبا سے بچنے کے لیے جنگ جاری ہے، وہیں بھارتی زیر انتظام کشمیر میں حفاظتی اقدامات کے تحت یا اس بیماری کا پھیلاؤ روکنے کے لیے شہر سری نگر کے کئی ڈپارٹمنٹل سٹورز چلانے والے نوجوانوں نے روزمرہ چیزوں کی فروخت کرنے کے لیے اب سوشل میڈیا کا استعمال شروع کیا ہے۔ ہمارا یہ ماننا تھا کہ ہم کچھ ایسا کریں تاکہ ہم سوشل ڈسٹینس رکھیں، اس کی وجہ سے ہم نے بہت سارا اپنی طرف سے دیکھا کہ کسٹمر بھی بہت فلو آ رہا ہے، کیونکہ سب وری ہیں کہ ہم کچھ اسٹاک رکھیں گھر میں، تو اس کی وجہ سے ہمیں لگا کہ ہم سوشل کنٹیکٹ میں نہیں آئے اور کسٹمر بھی افیکٹ نہ ہوئے، تو اس کی وجہ سے ہم نے سوشل نیٹورکنگ کا استعمال کیا، واٹس ایپ کا استعمال کیا۔ ہم ان کو پہلے بلنگ کر کے رکھتے ہیں، جو بھی وہ ہمیں واٹس ایپ پہ ریکوائرمنٹ ڈالتے ہیں ہم ان کو پہلے وہ پارسل بنا کے رکھتے ہیں، بیر بنا کے رکھتے ہیں، اور جب وہ آتے ہیں تو ہم ان کو خالی دروازے پہ دیتے ہیں۔ جموں کشمیر میں کورونا وائرس کے 11 پازیٹو کیسز اور ایک 65 سالہ شخص کی موت کے سامنے آنے کے بعد جہاں پورے ملک میں لاک ڈاؤن ہے، وہیں انتظامیہ نے احتیاط کے طور پر جمعہ کے سمیت باقی نمازوں پر بھی روک لگا دی ہے۔ زبیر احمد ڈار، وائس آف امریکہ، سری نگر۔